सैयद नूरुल्लाह इब्न शरीफ अल-मरशी अल-शुस्त्री, जिन्हें काजी नूरुल्लाह शुस्त्री या शहीद सालिस यानी तीसरे शहीद के नाम से भी जाना जाता है। आप मुगलिया दौर के एक मुमताज शिया फकीह और आलिम थे। मुगल बादशाह अकबर ने आपको पूरी मुगलिया सल्तनत का काजी उल क़ुज़्ज़ा यानी चीफ जस्टिस के ओहदे से नवाजा था। तो आपके इल्म का आलम ये था कि आपने उस ओहदे क़ज़ावत को कबूल करने से पहले ये शर्त रखी कि मैं फ़ैसला तो करूँगा और हम्बली के दरमियान हम्बली की फ़िक़्ह से फ़ैसला करूँगा, शाफ़िई के दरमियान शाफ़िई की फ़िक़्ह से फ़ैसला करूँगा और इसी तरीके से चारों मसालिक के दरमियान उनकी फ़िक़्ह के एतबार से फ़ैसला करूँगा। हम इस बात को एक ऐसे आलिम रब्बानी की करामत कह सकते हैं कि जिसका मौला ऐसे मोजिज़े दिखा सकता था जो ज़बूर वालों के दरमियान ज़बूर से फ़ैसला कर दे और इंजील वालों के दरमियान इंजील से फ़ैसला कर दे। जनाब सैयद नूरुल्लाह शुस्त्री की विलादत 1549 ईस्वी को ईरान के इलाके शुस्तर में हुई थी। आपका ताल्लुक आमोल में मरशी ख़ानदान से था। शहीद सालिस जिस ज़माने में हिंदुस्तान आना चाहते थे वो ज़माना शियत के लिए बड़े नामुसाइद हालात का ज़माना था और यहाँ शियत का जो ताना बाना था वो बहुत कमज़ोर था। उनके दादा की ख्वाहिश थी कि वो हिंदुस्तान आए, वो नहीं आ पाए, लेकिन दादा की ख्वाहिश को पोते ने पूरा किया। आप मशहद से हिंदुस्तान के लिए 1 शव्वाल 1584 को रवाना हुए। मशहद मुक़द्दस से तशरीफ़ फरमा हुए हिंदुस्तान और हिंदुस्तान के बड़े शहर लाहौर में क़याम किया। लाहौर कुछ मुद्दत क़याम करने के बाद आपकी इल्मी काबिलियत जैसे खुशबू फैलती है ऐसे फैलने लगी पूरे हिंदुस्तान के अंदर। लाहौर हिंदुस्तान के एक बड़े शहरों में से एक बड़ा शहर, दौर अकबर बादशाह का है। तो फरमाइश की गई कि आप क़ज़ावत का जो मनसब है उसे कबूल फरमाएं। काजी साहब ने फरमाया कि मैं किसी फ़िक़्ह के मुताबिक फतवा नहीं दूंगा, मसला नहीं बताऊंगा, फैसला नहीं करूंगा, मैं अपने इज्तिहाद पर फैसला करूंगा। तो अल्लामा आयतुल्लाह उल उज़्मा नूरुल्लाह शुस्त्री अल्लाह मक़ामहू ये इस दर्जे के ऊपर आ गए। आप सबसे पहले हिंदुस्तान में सूबे कश्मीर में मुगल बादशाह अकबर के सफ़ीर मुकर्रर हुए। अकबर के दौरे हुकूमत में मुगल सल्तनत के इलाकों की पहली मर्दमशुमारी आपने ही की थी। और शहीद सालिस ने आहिस्ता आहिस्ता शियत की तबलीग और किताबों की तसनीफ़ का सिलसिला और तालीफ़ का सिलसिला जारी रखा। बादशाह अकबर की मौत के बाद जहांगीर बादशाह के तौर पर तख्त पर बैठा। दौरे जहांगीर में नूरुल्लाह शुस्त्री साहब के अकीदे और उनकी बढ़ती हुई मकबूलियत की वजह से आपके अनगिनत दुश्मन हो गए थे। वो सब हमेशा इस ताक में रहते कि इन्हें कैसे नीचा दिखाएं और मौका पाते ही वो सब जहांगीर के कान नूरुल्लाह शुस्त्री साहब के खिलाफ भरते रहते। एक मरतबा का वाक़या ये है कि दरबार में उन्होंने अमीरुल मोमिनीन के लिए अलैहिस्सलाम कह दिया, तो उस पर वहाँ मौजूद मुल्लाओं ने ये कहा कि देखिए अगर ये शिया ना होते तो कभी ये अलैहिस्सलाम का जुमला अमीरुल मोमिनीन के लिए इस्तेमाल ना करते। तो ये आपकी इल्मी करामत और महारत की दलील थी कि आपने ये फरमाया कि क्या पैगंबर ने ये नहीं फरमाया है, बादशाह से मुतवज्जे हो कि आपने फरमाया कि क्या पैगंबर ने ये नहीं फरमाया है कि या अली लहमो का लहमी व दमो का दमी। और अगर पैगंबर ने ये फरमाया है तो इसके माना ये हैं कि जो नबी हैं वो अली हैं, जो अली हैं वो नबी हैं। लिहाजा अगर नबी अलैहिस्सलाम हो सकते हैं तो मैंने उसी मीज़ान पर उसी क़ायदे कुल्लिये को नज़र में रखते हुए अली को भी अलैहिस्सलाम कहा है। और आखिरकार एक दिन शुस्त्री साहब के दुश्मनों ने एक बड़ी साजिश के तहत उनकी ही किताब अहक़ाक़ुल हक़ को उनके खिलाफ सबूत के तौर पर जहांगीर के सामने पेश किया। आपको पता है वो किताब लिख रहे हैं विलायत अली पर। अच्छा, अब वो भेजा गया, शागिर्द बना, फिर वो सफ़े चुराए, फिर वो आए, फिर उलमा की शूरा कमेटी बैठी, फिर जहांगीर बादशाह को पढ़ के वो सफ़े सुनाए गए। शुस्त्री साहब को उनके अकीदे की वजह से मुजरिम करार दिया गया और मौत की सजा सुनाई गई। आधी रात को फैसला हुआ और फिर सिपाही चले और आ गए। बादशाह बुलाता है, मुसल्ले पर थे, कहा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। उठे और एक कागज उठाया, कलम उठाया, उस पर कुछ लिखा। एक ठीकरी उठाई, कागज पर रखी,
کاغذ کو لپیٹا ٹھیکری پر اور پھر اور فضا میں غائب. کچھ دیر کے بعد کاغذ واپس آیا. جاؤ سر کٹا دو. پوچھا تھا، اذن لیا تھا امام زمانہ سے، رک جاؤں یا جاؤں. یعنی اتنی طاقت تھی کہ وہیں کھڑے کھڑے غائب ہو جاتے، دشمن دیکھ نہ سکتا. اسے کہتے ہیں اطاعت، اسے کہتے ہیں تسلیم، اسے کہتے ہیں کہ میرے نفس پر آپ اولا ہیں. میرا نفس تو چاہے گا جان بچ جائے. تخیہ کر کے آپ کیا کہتے ہیں؟ ستمبر 1610 میں محض 61 سال کی عمر میں انہیں کوڑے مار کر، زبان کو کھینچ کر، بے رحمی سے شہید کر کے ان کی لاش کو کوڑے کے ڈھیر پر پھینک دیا گیا. اور ایک مشہور روایت یہ ہے کہ ایک ایرانی تاجر جو اس زمانے میں تجارت کے حوالے سے یہاں ہندوستان میں مقیم تھا، سید راجو کو خواب میں جناب زہرا آتی. وہ کہتے ہیں میں نے خواب دیکھا کہ بی بی میرے خواب میں ہے. اعلان ہوا فاطمہ زہرا آ رہی ہے. ہاتھ پیر کانپنے لگے، بی بی آ رہی ہے. آگے بڑھ کر بی بی کو سلام کیا، فرمایا میں تم سے ملنے آئی ہوں، میرے بچے کا لاشا دفناؤ، میرے بچے کا لاشا دفناؤ، میرا بچہ بے گور و کفن ہے. تو اس شخص نے شہید ثالث کو دفن کیا اور شہید ثالث کی قبر کی مجابری کے لیے ان کے فرزند آئے، جن کی خود قبر یہاں اسی مکان پر موجود ہے. یہ سرزمین ہند پر شاندار شہادت. آج آپ یہاں بیٹھے ذکر علی کر رہے ہو، آپ ذکر علی کر رہے ہو. اس ایک شہادت کا صلہ کہ آپ پھیل گئے سرزمین ہند اور سندھ پر. قاضی سید نور اللہ شستری صاحب کو شہید ثالث یعنی تیسرا شہید بھی کہا جاتا ہے. آئیے جانتے ہیں شہید ثالث سے پہلے اور بعد میں اور کتنے شہید ہوئے اور ان شہیدوں کی تاریخ کیا ہے. شیعہ اسلام کے 5 علماء تھے جو تاریخ کے مختلف دور سے تعلق رکھتے تھے. انہیں ان کے دور کے اہل سنت حکومتوں نے سزائے موت دی تھی. شیعہ انہیں شہدائے خمسہ یعنی 5 شہید کے نام سے یاد کرتے ہیں. شہید اول لبنان کے محمد جمال الدین المکی العملی کو اہل تشی شہید اول کے نام سے جانتے ہیں. حالانکہ وہ اپنے مذہب کے لیے مرنے والے نہ تو پہلے مسلمان تھے اور نہ ہی پہلے شیعہ. انہیں شہید اول کے نام سے اس لیے جانا جاتا ہے کیونکہ وہ پہلے شیعہ عظیم عالم دین تھے جنہیں بے دردی سے ان کے دور کے اہل سنت حکومت نے مار دیا. شہید اول کی قبر دمشق میں ہے. شہید ثانی زین الدین الجبیل العاملی کو شہید ثانی یعنی دوسرے شہید کے نام سے جانا جاتا ہے. آپ کا شمار عظیم شیعہ عالموں میں سے ہوتا ہے. شہید ثالث قاضی نور اللہ شستری کو شہید ثالث یعنی تیسرے شہید کے نام سے جانا جاتا ہے. آپ کی قبر ہندوستان کے شہر آگرہ میں ہے. شہید رابع مرزا محمد کامل دہلوی کو شہید رابع یعنی چوتھے شہید کے نام سے جانا جاتا ہے. آپ کی لکھی کتاب نزہت اثنا عشری اسی کتاب کی وجہ سے آپ کو زہر دے کر قتل کر دیا گیا. آپ کی قبر ہندوستان کی راجدھانی دلی میں ہے. شہید خامس آیت اللہ شہید محمد باقر الصدر کو شہید خامس یعنی 5ویں شہید کے نام سے جانا جاتا ہے. 1980 میں آیت اللہ صدر کو صدام حسین کے حکم سے قید کر لیا گیا. آیت اللہ صدر کے سر میں لوہے کی کیل ٹھوک کر اور پھر آگ لگا کر انہیں مار دیا گیا. شہید ثالث کا شمار ان علماؤں میں ہوتا ہے جنہوں نے ہندوستان میں شیعہ اسلام کی ترقی کی راہ ہموار کی. آپ نے مختلف موضوعات پر سینکڑوں کتابیں لکھی. احقاق الحق و ازحاق الباطل اس کتاب کو لکھنے کی وجہ سے ہی قاضی نور اللہ شہید کیے گئے. قاضی نور اللہ شستری نے تقیہ نہیں کیا، حالانکہ موقع تھا تقیہ کر لیتے بچ جاتے. لوگوں نے کہا تھا چلتے وقت تقیہ کیوں نہیں کر لیتے؟ کہا نہیں، تقیہ کر لوں گا تو ہندوستان میں پھر علی والے نظر نہیں آئیں گے کبھی.
وہ پہلا بڑا شخص جو جا رہا ہے اس لیے تاکہ شیعوں کے مستقبل کو ہندوستان میں بچائے۔ آپ نے یہ کتاب امام علی علیہ السلام کی ولایت اور امامت کو صحیح ثابت کرنے اور شیعوں کے مذہبی فکر کو سمجھانے اور ایک اہل سنت عالم کی لکھی ہوئی کتاب کو خارج کرنے کے لیے لکھا۔ آگرہ میں شہید ثالث کا شاندار مقبرہ بنا ہے جہاں پوری دنیا سے آپ کے چاہنے والے بڑی تعداد میں خراج عقیدت پیش کرنے آتے ہیں۔ یہاں سن 1913 میں سالانہ مجلسیں قائم کی گئیں، ایک انجمن بنائی گئی جس کا نام تھا انجمن معین الزائرین، اور سرکار ناصر الملت اس کے سرپرست ہوا کرتے تھے، اور وہ یہ سلسلہ تھا کہ تقریباً آج 100 سال سے زیادہ کا عرصہ گزر گیا ہے۔ یہاں سالانہ مجلسیں بھی ہوتی ہیں اور ایک ازدحام، ایک ہجوم یہاں اکٹھا ہوتا ہے۔ شہید ثالث جناب سید نور اللہ شستری صاحب نے ہندوستان میں شیعت کے جس پودے کو اپنے خون سے سینچا تھا وہ الحمدللہ آج ایک گھنی اور بلند درخت میں تبدیل ہو گیا ہے۔ آج ہندوستان دنیا کی ایک بڑی شیعہ آبادی ہے جہاں ہمیں اپنے عقیدے کے اظہار پر کسی سے کوئی خطرہ نہیں۔ شہید ثالث جناب قاضی نور اللہ شستری صاحب کو ہمارے لاکھوں سلام۔